मुताबिक करना है। कोई चीज़ कानून को आपने अपने हाथ में नहीं लेना। इसके बावजूद जब लोग अपने जुडिशरी के लिए, अपने सुप्रीम कोर्ट के लिए और जब वो अपने हकूक़ के लिए जो गैर कानूनी तरीके से लोग जेलों में हैं उनके लिए जब लोग 24 तारीख को निकले हैं, 26 तारीख को उनके ऊपर स्नाइपर राइफ़ल से फायर किया गया, जिसको आज हम उसके बाद रात को पूरी क्या कहते हैं कि रात को रेंजर्स आए, उन्होंने रात के अंधेरा करके, अभी तक किसी को नहीं पता, लोग लापता हैं कि लोगों के साथ क्या हुआ। अभी तक उनके लवाहिकीन उनको ढूंढ रहे हैं, जिसको अब हम इस्लामाबाद मैसेकर कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में अगर कोई निकलेगा और अपना हक मांगेगा उसके ऊपर गोली चलाई जाएगी। इसलिए इस वजह से, क्योंकि वो चाहते हैं कि किसी की जान ना ज़ाया जाए, उन्होंने अब कॉल दे दी है अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कि हमारे जो 2 मुतालबात हैं जो कई हफ्तों से वो मांग रहे हैं कि एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए। आपको पता है कि इमरान खान जब ये 9 मई का वाक़या हुआ था उसके बाद से जुडिशल कमीशन की बात कर रहे हैं कि 9 मई की जो तहकीकात हैं, एक जुडिशल कमीशन सुप्रीम कोर्ट के जजेस के नीचे बननी चाहिए जो तहकीकात करें 9 मई की। लेकिन अब उन्होंने कहा, उसके ऊपर उन्होंने जब 26 नवंबर हो गया तो उन्होंने कहा कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए जो 9 मई और 26 नवंबर की तहकीकात करे। और दूसरा मुतालबा उन्होंने कहा जो गैर कानूनी तरीके से हमारे इतने लोग जो सियासी जिसको कहते हैं सपोर्टर्स हैं, उनको आपने जो कैद में रखा हुआ है उनको रिहा किया जाए। और उन्होंने कहा था अगर आपके ये 2 मुतालबात नहीं पूरे करेंगे तो फिर हम कहेंगे कि जो लोग रिमिटेंसेस बाहर से भेजते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को क्यों कॉल देंगे, ये भी उन्होंने बताया। कहते क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान के जो हालात हैं उनको बहुत अच्छी तरह समझते हैं, वहाँ पे मीडिया आज़ाद है, उनके पाकिस्तान की सारी ख़बर है, उनको पाकिस्तान का दर्द है, वो पाकिस्तान के लिए रोते हैं। लोग फ़ोन करके हमें बताते हैं कि हमें कितनी फ़िक्र है पाकिस्तान की, वो अपने मुल्क की फ़िक्र कर रहे हैं। और अब वो उनको कॉल देंगे क्योंकि उन्हीं के जो रिश्तेदार हैं यहाँ पे, उन सब का किसी न किसी से राब्ता है, जो उनके रिश्तेदार हैं जो जेलों में हैं, जिनके साथ बड़ा जुल्म हुआ है या जो शहीद हुए हैं। अब उन्होंने कहा है कि मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इतवार से अगर ये 2 मुतालबात पूरे नहीं होते तो मैं उनको कॉल दे रहा हूँ कि अपनी रिमिटेंसेस पाकिस्तान भेजना बंद कर दें, ताकि इस हुकूमत को पता चले जिन पाकिस्तानियों के साथ आप जुल्म कर रहे हैं, अगर आप उनके साथ जुल्म करेंगे तो वो भी अपना हक इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि पैसे उनके अपने, अगर वो चाहें वो भेजें, अगर वो चाहें वो ना भेजें। तो आपको भी पता चलना चाहिए कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ जो रवैया है, उसके बाद आप पाकिस्तान इनके मेहनत के पैसे से आप पाकिस्तान उनके पैसों पे खड़ा है, बनस्बत इसके कि आप समझें कि किसी लोन लेकर जो आप बैंकों से लोन लेते हैं उसके ऊपर पाकिस्तान नहीं चल रहा, हमारे अपने लोगों की मेहनत से चल रहा है। तो ये उनका पैगाम था। और दूसरा मैं आपका बता दें, हाँ, लेकिन दूसरा मैं आपको बता दूं जो आज का केस था, आज का केस जो अलकादिर का था, आज वो कंक्लूड कर रहे थे और आज यकीन करें बड़ा दुख हुआ, क्योंकि हमें ये भी पता है कि काजी फाइज़ ईसा ने, आपको याद होगा, एक दफ़ा इंडिकेशन दे दी थी या इनको इशारा दे दिया था जज को कि आपने केस कोई और हो रहा था सुप्रीम कोर्ट में, मनाल का कोई केस था जिसमें काजी फाइज़ ईसा, क्योंकि हर ऐसे काम में काजी फाइज़ ईसा का नाम हमेशा याद रखा जाएगा, उसने ये कह दिया था कि ये खदशात हैं कि ये जो पैसे थे $190 मिलियन जो मलिक रियाज ने पाकिस्तान दिए थे सुप्रीम कोर्ट के अंदर, ये पैसे शायद चोरी के हों, यही कहा था ना उसने। तो अब उसको बेसिस बनाकर ये जो यहाँ का जज है, आज केस ख़त्म हो गया, वहाँ पे सारी जो आर्ग्यूमेंट्स थी वो ख़त्म हो गई थी
اور آپ کو میں یہ بتا دوں کہ پکا فیصلہ کیا ہوا ہے، جج سے لگ رہا ہے کہ پیر والے دن یہ ان کو سزا عمران خان کو اس کیس میں دے دیں گے۔ اور یہ بھی میں بتا دوں کہ آج جو ہم نے سنا ہے اور بہت دکھ ہوا ہے، ہم آپ کو یہ بتا دیں، بہت دکھ ہے سن کے کہ آج یہ پتہ چلا ہے کہ اگر آپ وزیر اعظم ہیں پاکستان کے اور اگر آپ لوگوں کی کوئی بھلائی کے لیے پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں، جیسے القادر یونیورسٹی جس میں سارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ مفت ان کو تعلیم مل رہی ہے، اگر آپ یہ کام کرنا چاہیں گے تو آپ کو اس چیز کے لیے پاکستان میں سزا ملے گی۔ یہ اگلے ہر وزیر اعظم کے لیے ہوگا کہ اگر آپ پاکستان کو لوٹ کے لے جائیں تو آپ دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے، لیکن اگر آپ پاکستان کے بچوں کے لیے مستقبل کے لیے کام کریں گے تو آپ جیل میں جائیں گے۔ یہ پاکستان کا اس وقت نظام چل رہا ہے۔ اور میں چاہوں گی کہ وہ سلمان صفدر صاحب جو ہمارے لائرز ہیں، ماشاءاللہ ان لوگوں نے کتنی محنت کی ہے، ظہیر عباس صاحب اور عثمان گل صاحب اور سلمان صفدر صاحب، میں چاہوں گی خالد یوسف بھی ہیں، یہ بہت محنت، ہم جتنے گھنٹے انہوں نے جیل میں آ کے اور کتنی محنت کی، اور آپ کئی لوگ ہیں جو جانتے ہیں کہ کس طرح یہ لوگ آتے ہیں اور آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ آج تقریباً 1 سال کے بعد دوبارہ ہم اسی لوکیشن پر کھڑے ہیں جہاں سردیوں میں پچھلے سال ہم سائفر، عدت نکاح اور توشہ خانہ کیس میں ہم نے بیک ٹو بیک پروسیکیوشنز فیس کی اور کنوکشنز لی۔ سردیوں کے بعد تمام گرمیاں ہم اسی ایفرٹ میں ہم رہے اور کامیاب رہے اس ایفرٹ میں کہ جب ان کنوکشنز کی کریکٹنس ہائی کورٹ نے چیک کی تو ان سب میں عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کو ایکویٹل ان کو ملا اور وہ باعزت بری ہوئے ان تمام کیسز سے۔ آج القادر کیس جو گزشتہ 1 سال سے چل رہا تھا، آج اس کے فائنل آرگیومنٹس اپنے کمپلیشن کو پہنچے ہیں، اور ابھی کچھ ہی دیر پہلے ہم کنسنٹ کے ساتھ، اس میں عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم کی اور سرکار کی کنسنٹ تھی کہ آج ہم لیٹ آورز تک کام کریں گے۔ میں اس بات کو کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں، تو ہماری میوچول رضامندی سے 1 سال سے جو کیس چل رہا ہے، ہم اس میں اس لیے بھی چاہتے ہیں کہ تیزی سے فیصلے ہوں، کیونکہ پیٹرن یہی دیکھا ہے انفارچونیٹلی کہ نیچے ٹرائل کورٹس میں ہم جہاں بھی پیش ہوتے ہیں صرف ٹائم کنزیوم ہوتا ہے اور میرٹس کو نہیں دیکھا جاتا اور اینڈ میں سزا ہو جاتی ہے، اور پھر ہم فائنلی ایونچولی ہمیں ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑتا ہے انصاف لینے کے لیے، اور اس میں بڑا ٹائم صرف ہو جاتا ہے۔ تو جیسے کہ میں نے کہا، پچھلے سال کی تمام سزائیں سردیوں میں ملنے والی، گرمیوں میں جب ہم نے ان سے نجات حاصل کی ان سزاؤں سے، تو سرکار نے دوبارہ چونکہ کیسز سارے ختم ہو گئے اور عمران خان صاحب تمام کیسز میں بری ہو گئے اور باعزت بری ہو گئے، اور وہ تمام کیسز بہت بری طرح سے ایکسپوز ہوئے، چاہے وہ عدت نکاح ہو، چاہے وہ سائفر ہو، چاہے وہ توشہ خانہ کیس ہو۔ تو آج ایک ہی دن میں دوبارہ 2 کیسز کی دوبارہ سرکار نظر رکھے بیٹھی ہے کہ توشہ خانہ 2 کا آغاز کیا جائے اور القادر کو کنکلوڈ کیا جائے۔ میں آج عدالت میں ہونے والی یا ایویڈنس میں جو چیزیں آئیں وہ میں کچھ باتیں ضرور شیئر کرنا چاہوں گا، کیونکہ اس سے پہلے میں نے القادر کے اوپر کبھی بھی میڈیا سے بات نہیں کی، یا عمران خان صاحب کا موقف کیا رہا ہے وہ کبھی بھی آپ کے آگے نہیں رکھا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جب بھی ہم میڈیا کے قریب سے بھی گزرتے ہیں تو وہ ایک سوال پوچھتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کے کیس کا کیا بنا۔ تو پہلے میں اس بات کی وضاحت کر دوں کہ جو اماؤنٹ آیا وہ 190 ملین نہیں، وہ 171 ملین پاؤنڈز تھا، اور وہ اماؤنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں ملک ریاض کی فیملی کی طرف سے وہ اماؤنٹ آیا، اور وہ اماؤنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں تقریباً 4 سال پڑا رہا، اور ایویڈنس میں یہ بھی بات آئی کہ اس اماؤنٹ کو رجسٹرار سپریم کورٹ نے ود دی کنسنٹ اس نے اس اماؤنٹ کو انویسٹ بھی کیا جس میں کچھ پروفٹ لگا۔
तो पहली बात तो ये कि जितने पैसे मलिक रियाज साहब के पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बैंक अकाउंट में आए, वो तमाम के तमाम उसमें 1 रुपया 1 पैसा भी उसमें कम नहीं हुआ, बल्कि उसमें इजाफ़ा हुआ। और इजाफ़ा होने के बाद आज भी वो तमाम पैसा हुकूमत पाकिस्तान के पास है। ना उस पैसे का 1 पैसा इमरान खान साहब की जेब में आया, उनकी अकाउंट में आया या उनके अलकादिर ट्रस्ट में आया, ऐसा कभी नहीं हुआ। तो फॉर द सेक ऑफ क्लैरिफिकेशन, ये पैसा यूके ने मलिक रियाज की फैमिली का फ्रीज़ किया, यूके ने उनका पैसा डी फ्रीज़ किया, और ये बात साबित नहीं हो सकी कहीं पर भी कि जो पैसा यूके ने फ्रीज़ किया वो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम था या फ्रूट्स ऑफ पॉइजनस ट्री थे, जब उसका कोई एविडेंस और सबूत ही पाकिस्तान के पास मौजूद नहीं। तो फॉर ऑल पर्पसेस वो मलिक रियाज का लेजिटिमेट और लीगल पैसा होगा, जिस पे किसी क्रिमिनल कोर्ट का कोई क्लेम नहीं होगा। वो पाकिस्तान आया और पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान के पास वो तमाम पैसा मौजूद है। मैं साथ ही साथ आपको ये बताता चलूँ कि आज हमने अदालत को ये बात बताई कि इधर 2 पार्टीज़ प्रोसिक्यूट हो रही हैं, मलिक रियाज साहब और उनकी फैमिली, इधर से इमरान खान साहब और उनकी अहलिया, और कुछ लोग और जो एसोसिएटेड हैं, जिसमें मिर्ज़ा शहजाद अकबर साहब हैं और साथ में जुल्फ़ी बुखारी साहब भी जो हैं वो भी प्रोसिक्यूट हो रहे हैं, मगर उनको प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर करार दिया है कि वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। इमरान खान साहब के हवाले से बताने से पहले हमने अदालत को ये बात आज बताई कि मलिक रियाज साहब और उनकी फैमिली, हमेशा से हमने यही देखा है एज पाकिस्तानी सिटीजन्स कि फिलंथ्रॉपी के काम में, डोनेशन के काम में, कार खैर के काम में, चैरिटी के काम में, सोशल वर्क के काम में और ह्यूमैनिटेरियन कॉजेज़ में मलिक रियाज की फैमिली ने हमेशा बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, और उन्होंने ख़ुद लिया, इसमें कोई दो राय नहीं है। चाहे ज़लज़ला हो, चाहे फ्लड्स हों, चाहे दस्तरखान हो, हम चलते फिरते देखते हैं कि कौन अल्लाह ताला की मखलूक के लिए काम करता है, तो मलिक रियाज साहब की फैमिली ने हमेशा काम किया है। इमरान खान साहब के ऊपर बात करते हुए हमने कोर्ट को आज असिस्ट किया कि क्रिकेट का मैदान छोड़ते ही इमरान खान साहब ने सोशल वर्क पे अपना सारा फोकस और अटेंशन डाइवर्ट की। स्टेट ऑफ द आर्ट कैंसर हॉस्पिटल उन्होंने लाहौर में शौकत खानम के नाम से बनाया। पूरे पाकिस्तान का उस पर एतमाद है, पूरी दुनिया का उसके ऊपर एतमाद है, उसके इलाज पर भी। और उसके बाद उस कैंसर हॉस्पिटल ने वो एक्सपैंड होता गया और फिर वो पेशावर गया और अब कराची में अंडर कंस्ट्रक्शन है। और इन प्रोसिक्यूशंस की वजह से खान साहब ने आज बार बार कहा कि इस बात को हाईलाइट करो कि वो कैंसर हॉस्पिटल कराची का नहीं बन पा रहा, बिकॉज़ 2 साल से मैं जो कैद काट रहा हूँ और जो क्रिमिनल केसेस हैं उसकी वजह से हम अपने चैरिटी वर्क को वैसे आगे कंटिन्यू नहीं कर सक रहे। इमरान खान साहब ने ट्रायल कोर्ट को अपने जवाब में बड़ा मुफस्सल जवाब उन्होंने लिखा है, और उन्होंने कहा है तक ये जितना भी चैरिटी वर्क हुआ है ये उनकी सपोर्ट से हुआ है, और उनके ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस जो उन्होंने इमरान खान साहब के कायम करदा जितने भी चैरिटी और ट्रस्ट वर्क है उसमें दिल खोल के हमेशा डोनेशंस उन्होंने दिए हैं। कभी कोई उंगली नहीं उठी, कभी 1 पैसे की उसमें करप्शन नहीं हुई, और वो बहुत स्मूथ ऑपरेशंस होते रहे। वरना अगर कोई माली बेज़ाब्तगियाँ होती या कोई एम्बेजलमेंट या मिस अप्रोप्रिएशन का केसेस होते तो मेरा ख्याल है सबसे पहले शौकत खानम हॉस्पिटल का ऑडिट जो करवाया गया और जिसमें कुछ ना निकला तो उसके ऊपर केसेस ये बनाए जाते। सो शौकत खानम हॉस्पिटल के साथ साथ हेल्थ केयर में इमरान खान साहब ने बहुत काम किया, और उसके बाद नमल एजुकेशन का प्रोजेक्ट भी जो है, इट्स अ प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट, वर्ल्ड रिनाउंड इंस्टीट्यूट नमल यूनिवर्सिटी, वो भी एक साथ साथ पैरेलल चल रही थी। अब सरकार ने अपना केस क्या बनाया? सरकार ने अपना केस ये बनाया कि इमरान खान साहब ने मलिक रियाज और उनकी फैमिली की मदद की कि वो पैसा पाकिस्तान ले आएँ, और उसके बदले मलिक रियाज साहब ने इमरान खान साहब को अलकादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट जो है वो स्पॉन्सर किया और बना कर दिया। जब आप नैब का रेफरेंस पढ़ेंगे और चार्ज पढ़ेंगे तो आज से पहले तक ये तासुर आता था कि वो एक गोस्ट प्रोजेक्ट है, वो एग्जिस्ट ही नहीं करता,
کوئی زمین جو ہے وہ اس کو ہڑپ کر لیا گیا ہے, پیسے کھا لیے گئے ہیں, مگر جب ایویڈنس ریکارڈ ہوا تو یہ بات سامنے آئی کہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ از فنکشنل, از آپریشنل, اٹ ایگزسٹس with many students receiving free education, quality education. گورنمنٹ کالج لاہور سے افیلیٹڈ ہے, لمس کی فیکلٹی وہاں پر آتی ہے, اور اس کو ملک ریاض صاحب نے جو لینڈ گفٹ کیا اور اس کے بعد اس کو سپانسر کیا, اس کی کنسٹرکشن کو, اور وہاں پر فرنیچر اور اسٹوڈنٹس کے لیے جو سہولیات اویلیبل ہیں. سو کہنا ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ چیریٹی ورک اور ہیومینیٹیرین ورک اگر اس نے بھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی زد میں آنا ہے تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. تو اس کے بعد کوئی بھی پاکستان میں سوشل ورک کرنے سے بھی اجتناب کرے گا اور گھبرائے گا اور ہیزیٹیٹ کرے گا کہ اس کے اوپر بھی کرمنل کیسز بن جاتے ہیں. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اب تک کی جو ایویڈنس ریکارڈ ہوئی ہے, جو میرا خیال ہے کہ اس ایویڈنس کو پڑھنے کے بعد جج صاحب یقیناً عمران خان صاحب کو بری کریں گے, اور بری کرنے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں کہ جب سرکار کے گواہوں نے یہ کہہ دیا کہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کے جتنے بھی مالی معاملات ہیں اس میں عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ کی کبھی مداخلت نہیں رہی, کبھی ان کے اکاؤنٹ میں 1 روپیہ نہیں گیا, کبھی ان کو کوئی سیلری نہیں ملی, اور یہاں پر فری آف کاسٹ لوگوں کو ایجوکیشن دی جاتی ہے, جیسے نمل میں دی جاتی ہے, جیسے شوکت خانم میں لوگوں کے مفت علاج ہوتے ہیں. عمران خان صاحب کو میں نے خاص طور پہ 3 موقعوں پر خاص طور پہ میں نے ان کو اپسیٹ دیکھا ود دی پروسیکیوشنز. وہ کون کون سی پروسیکیوشنز تھیں گزشتہ 2 سالوں میں وہ میں ضرور بتانا چاہوں گا. جب ذلِ شاہ کا مرڈر ہوا تو وہ بہت اپسیٹ ہوئے کہ یہ ہمارے ساتھی کو مار کے انہوں نے ہمارے اوپر مقدمہ ڈال دیا. دیٹ واز این اپسیٹنگ مومنٹ فار ہیم وچ آئی سو. اس کے بعد جب عدت اور نکاح کا کیس آیا تو وہ اس سے بہت اپسیٹ ہوئے کہ یہ بلو دا بیلٹ تھا, یہ کیس کبھی نہیں آنا چاہیے تھا. باقی 280 کیس جو بنے ہیں چلو ان کی خیر ہے, مگر عدت اور نکاح از اے شیمفل کیس, یہ نہیں بننا چاہیے تھا. تیسرا, میں نے خان صاحب کو ریئیکٹ کرتے ہوئے ہمیشہ تب دیکھا ہے جب ان کو کرپشن اور ڈس آنیسٹی ایٹریبیوٹ کی جاتی ہے, اس پہ وہ بہت ریئیکٹ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں یہ میں نہیں ہوں. اور کیس نے بھی اور ایویڈنس نے بھی یہی انڈیکیٹ کیا ہے کہ جتنی بھی آج دن تک ایفرٹس ہوئی ہیں ریپیٹڈلی کرمنل جسٹس سسٹم نے 280 کرمنل کیسز جو خان صاحب کے اوپر رجسٹر کیے ہیں اس میں سے سلیکٹ کر کے 5 کیسز کو آئیڈینٹیفائی کیا کہ یہ دی بیسٹ کیسز ہیں. وہ سائفر تھا, وہ توشہ خانہ تھا, وہ عدت نکاح تھا, وہ القادر تھا. پچھلے سارے کیسز ختم ہو گئے ہیں تو اب 2 نئے کیسز آ گئے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ جو آج ہم نے اسسٹنس دی ہے, میں بہت کانفیڈنس سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ان کیسز میں ایکویٹل ہی وہ ڈیزرو کرتے ہیں اور ایکویٹل ہی ہونا چاہیے. دیکھنا یہ ہے کہ کیا جج صاحب اس تمام ایویڈنس کو ویسے اپریشیٹ کرتے ہیں جیسے انہیں کرنا چاہیے, یا ایک دفعہ پھر ہمیں وہی سردیاں یہاں گزارنے کے بعد ساری گرمیاں ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے چکر لگاتے رہیں کہ وہاں پر ہم ایکویٹل جو ہے وہ لیں. عمران خان صاحب اور ان کی فیملی نے اس پورے القادر ٹرسٹ میں 1 روپے کا بھی کوئی بینیفٹ یا فائدہ نہیں لیا. انہوں نے آج دن تک انہوں نے کہا میں 20 سالوں سے میں یہ سوشل ورک کر رہا ہوں اور یہ میں سوشل ورک کرتا رہوں گا ریگارڈلیس آف دیز پروسیکیوشنز. مجھے یہ پروسیکیوشنز نہیں روکیں گی کہ میں جو خیر کا کام میں جو کر رہا ہوں وہ ہوتا رہے. ہم نے عدالت کو بتایا کہ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کیس میں نیب کے جتنے بھی آج دن تک کیسز آئے ہیں سب سے پہلے یہ چیز دیکھی جاتی ہے کہ حکومت پاکستان کو نقصان اور لاس کیا ہوا ہے. سرکار نے بتایا کہ حکومت پاکستان کو کوئی نقصان نہیں ہوا, کوئی لاس نہیں ہوا, بلکہ جو پیسے تھے وہ تھوڑے بڑھ گئے ہیں کم ہونے کی بجائے. سو لاس بھی کوئی نہیں ہوا, میاں بیوی نے بھی کوئی فائدہ نہیں لیا, کوئی اماؤنٹ نہیں لیا, اور ایک چیریٹی کا ہیومینیٹیرین ورک
ریموٹ ایریا آف پاکستان میں لیس پریولیج اسٹوڈنٹس کے لیے جو جاری ہے اس کو ڈسٹرب اور ڈسرپٹ کیا گیا ہے. اکاؤنٹس فریز ہیں, اسٹوڈنٹس مشکلات کا جو ہے وہ سامنا کر رہے ہیں. تو امید کرتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ اس کیس میں جج صاحب جب منڈے کو تشریف لائیں گے تو جو ہم نے رات تک محنت کی ہے اور اس کیس کو بری طریقے سے دوبارہ ایک دفعہ ڈیمولش کیا جیسے پچھلے کیسز کو ڈیمولش ہوئے ہیں, کہ وہ اس میں ایکویٹل, آنریبل ایکویٹل یہیں پر ہمیں اناؤنس کریں, نہ کہ ایک دفعہ پھر ہمیں اسلام آباد ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹانا پڑے اور انصاف مانگنا پڑے.